कुछ नहीं जानता मैं, जानते हैं आप। क्या कर रहे हो तुम? मरने का इरादा है क्या? चुप रहो। थोड़ा पानी दे दीजिए, हम बेसहारा और प्यासे हैं। दो पड़ाव आगे वहाँ एक कुआं है। हमारा जानवर मर गया। कहाँ जा रहे हो? मक्का, मेरे बच्चे की माँ का दूध बेचकर हम सब के लिए रोजी रोटी का इंतजाम करने जा रहा हूँ। तुमने देर कर दी। वहाँ नाम रखने की रस्म हो गई और दाई माओं का बाजार अब उठ चुका होगा। हारिस, मुझे किसी ने दाई माँ नहीं चुना। परेशान मत हो, मैं इसे बाजार में बेच के आता हूँ। कुछ न कुछ रकम तो मिल ही जाएगी। इसे बेचकर एक सिक्का भी नहीं मिलेगा और हमारी बेटी का दिल भी टूट जाएगा। कोई दूसरा रास्ता नहीं है हलीमा, चल सभी। आइए ना। ये तो भूखा है। इसे पिलाने के लिए मुझ में दूध नहीं उतरता और अब तक इसने कोई दाई माँ कबूल नहीं की। मेरे ये आंसू तो खुशी के आंसू हैं कि इसने दूध पीना कबूल किया, लेकिन आपकी आंखों में आंसू क्यों है? मुझ में दूध नहीं था, मगर इसके होंठ छूते ही दूध उतर आया। आपका नाम हलीमा, हलीमा सादिया। अल्लाह तबारक व तआला के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। प्यारे दोस्तों, बेशक अल्लाह तबारक व तआला जिसे चाहता है अपने फजल और रहमत से नवाज देता है और जिसे चाहता है महरूम कर देता है। इसकी बारगाह के अंदर पाक दिल पाक तन आहो जारी करने वाले सच्चे और सुच्चे लोग और हर तंगी और हर आसानी में शुक्र गुजारी करने वाले लोग ही मकबूल होते हैं। नाज़रीन मोहतरम, क्या आप जानते हैं कि हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को हलीमा क्यों कहा जाता है और हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कौन थी और अल्लाह तबारक व तआला ने हलीमा सादिया को हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की परवरिश के लिए क्यों मुंतखब फरमाया था और हज़रत हलीमा अल्लाह तबारक व तआला पर कब ईमान लेकर आई थी। नाज़रीन मोहतरम, इन तमाम तर सवालात के जवाबात आज की इस वीडियो के अंदर हम आपके साथ शेयर करेंगे। लिहाजा आपसे हमारी गुजारिश है कि आप हमारी इस वीडियो को एंड तक मुलाहिदा फरमाइए। प्यारे दोस्तों, हलीमा का मतलब होता है बुर्दबार, नरम तबीयत और सब्र करने वाली। क्योंकि आप इंतहाई बुर्दबार और साबरा खातून थी, इसी वजह से आपको हलीमा कहा जाता है। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत हलीमा पाकबाज, तौहीद परस्त और नेक सीरत औरत थी। क्योंकि तारीख़ में कोई एक रिवायत भी ऐसी नहीं मिलती जो हमें ये बताए कि हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने कभी बुत परस्ती की हो या फिर बुत परस्ती की आफत के अंदर मुब्तला हुई हों। हज़रत हलीमा के वालिद का नाम ज़ुहैब था और आपके शौहर का नाम हारिस था। आपका ताल्लुक़ बनु साद के कबीले के साथ था। प्यारे दोस्तों, मक्का के संगलाह पहाड़ों के अकब के अंदर एक नहायत ही सरसब्ज़ व शादाब बागात और ज़रखेज़ इलाका मौजूद था, जहाँ चश्मे और सरसब्ज़ व शादाब पहाड़ और लहलहाती फसलें और हसीन वादियाँ थीं, जिसे तारीख़ इस्लामी में ताइफ के नाम से याद किया जाता है। चुनांचे यहाँ पर कबीला बनु सकीफ़ और कबीला बनु हवाज़न आबाद थे और ये लोग खालिस अरबी ज़ुबान बोलते थे, जो कि नहायत फसीह व बलीग थी। और कबीला बनु साद भी इन्हीं की एक शाख थी कि जिसके अंदर हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पैदा हुई थी। चुनांचे लोग अपने बच्चों को खालिस अरबी ज़बान सिखाने की गरज से इस कबीले की औरतों को बच्चे पालने के लिए दे दिया करते थे, ताकि बच्चे खालिस फसीह अरबी ज़बान सीख जाएं और खुली आबो हवा के अंदर अपनी मुद्दत रज़ात को भी पूरा करें। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत हलीमा सादिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान फरमाती हैं कि हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत के बाद हम लोग कहत के अंदर मुब्तला हो चुके थे, यहाँ तक कि जानवरों के खाने पीने
اور چارے کا سامان بھی موجود نہ تھا اور مجھ پر پے در پے مسلسل مصیبتیں نازل ہو رہی تھیں۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے ایک بچہ عطا کیا، لیکن بھوک، افلاس اور فاقے کی وجہ سے میرا دودھ تک خشک ہو گیا۔ نہ میرے پاس کھانے پینے کی کوئی چیز تھی اور نہ میں بچے کو دودھ پلا سکتی تھی، جس کی وجہ سے میرا بچہ ساری رات روتا رہتا تھا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے میری اونٹنی کو ایک بچہ عطا کیا تو وہ بھی بھوک کی وجہ سے مر گیا، اور میری اونٹنی اتنی لاغر ہو گئی تھی کہ ایک دن چلتے چلتے وہ نیچے گری اور اس کا پاؤں ٹوٹ گیا۔ اور اسی دوران میرا شوہر حارث بھی بیمار ہو چکا تھا، لیکن ان تمام تر تکالیف کے باوجود میری زبان پر ہر وقت اللہ تبارک و تعالیٰ کا شکر رہتا تھا۔ چنانچہ اسی شکر گزاری کی حالت کے اندر ایک رات میں سوئی تو میں نے دیکھا ایک بہت ہی خوبصورت بزرگ ظاہر ہوئے اور مجھ سے کہنے لگے، اے حلیمہ، کیا تجھے بھوک اور پیاس محسوس ہو رہی ہے؟ جس پر میں نے کہا جی ہاں۔ تو انہوں نے کہا کہ میرے پیچھے چلی آؤ۔ چنانچہ میں اس کے پیچھے گئی تو وہ مجھے ایک دودھ کی نہر کے اوپر لے کر گئے، پھر اس نہر سے انہوں نے مجھے دودھ پلایا۔ اس دودھ کے پیتے ہی میری بھوک اور پیاس ختم ہو گئی، جس پر میں نے اس سے پوچھا کہ تو کون ہے؟ تو اس نے کہا کہ میں تیرا شکر ہوں، اور اگر تم اللہ تبارک و تعالیٰ کی برکتوں کو لینا چاہتی ہو تو مکہ شریف کے اندر آ جاؤ۔ ناظرین محترم، حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شکر و صبر کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی پرورش کے لیے منتخب فرمایا۔ چنانچہ اسی خواب کی وجہ سے حضرت حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہ جب وہ اپنا پیٹ بھی نہیں پال سکتی تھی، ایک بچے کو مزید پالنے کے لیے مکہ مکرمہ کا رخ کیا۔ چنانچہ آپ فرماتے ہیں کہ میں بنو سعد کی عورتوں کے ساتھ روانہ ہوئی، لیکن میری سواری انتہائی کمزور تھی، جس پر بنو سعد کی عورتیں بار بار مجھے اپنے ساتھ ملاتی، لیکن اپنی سواری کی کمزوری کی وجہ سے میں پھر بھی پیچھے رہ جاتی۔ بالآخر وہ عورتیں مجھے رستے ہی کے اندر چھوڑ کر مکہ کی طرف روانہ ہو گئیں، اور میرے پہنچنے سے پہلے پہلے انہوں نے تمام عمراء کے بچوں کو اپنی اپنی گود کے اندر لے لیا۔ جس وقت میں مکہ کے اندر داخل ہوئی تو اس وقت رات ہو چکی تھی۔ چنانچہ دستور کے مطابق میں حرم کعبہ کے اندر داخل ہو گئی، کیونکہ رواج یہ تھا کہ دائیاں وہاں پر آ کر بیٹھ جاتی تھیں اور جس کو ضرورت ہوتی تھی وہ اپنی پسند کی دائی کو منتخب کر لیتا تھا۔ چنانچہ آپ فرماتی ہیں کہ اس وقت بھوک و افلاس کی وجہ سے میں انتہائی پریشان حال تھی کہ آگے کیا بنے گا۔ چنانچہ میں نے کعبہ شریف کے غلاف کو پکڑا اور اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعائیں کرنے لگی۔ اتنے میں اچانک میرے پیچھے سے کسی نے آواز دی کہ کیا کوئی دائی اس وقت موجود ہے؟ تو میں انتہائی حیرت زدہ ہوئی کہ آج کون خلاف معمول رات کے وقت دائی کو تلاش کرنے کے لیے آیا ہے۔ چنانچہ آپ فرماتے ہیں کہ میں دوڑتی ہوئی اس بزرگ کی طرف گئی جو کہ انتہائی حسین و جمیل تھے، تو میں نے ان سے کہا کہ میں دائی ہوں، جس پر ان بزرگوں نے مجھ سے پوچھا کہ تمہارا نام کیا ہے؟ تو میں نے کہا حلیمہ سعدیہ۔ چنانچہ وہ میرا نام سنتے ہی مسکرانے لگے۔ میں نے کہا آپ کیوں مسکرا رہے ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ میں تمہارے نصیبوں پر مسکرا رہا ہوں کہ آج سے 3 دن پہلے میں کعبۃ اللہ شریف کا طواف کر رہا تھا کہ مجھے کعبے سے آواز آئی کہ اے عبد المطلب، اپنے پوتے کو حلیمہ سعدیہ کے علاوہ کسی اور کو نہ دینا۔ چنانچہ اسی وجہ سے میں تمہارا نام سن کر مسکرا رہا ہوں۔ چنانچہ اس کے بعد حضرت عبد المطلب رضی اللہ تعالی عنہ حلیمہ سعدیہ کو ساتھ لے کر گھر کی طرف روانہ ہوئے۔ چنانچہ حضرت حلیمہ رضی اللہ تعالی عنہ کہتی ہیں کہ حضرت سیدنا آمنہ رضی اللہ تعالی عنہ نے مجھے خوش آمدید کہا اور کمرے کے اندر لے گئیں۔ وہاں میں نے دیکھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم لیٹے ہوئے ہیں اور دودھ سے بھی زیادہ سفید صوف کے کپڑے پہنے ہوئے تھے، اور آپ کے نیچے سبز رنگ کا ایک بچھونا تھا